चलते हुए आए
میرے لے جانا گر کسی حال میں لاشے کو میرے لے جانا مت دکھانا میری اماں کو کلیجا بابا وقت آخر شہ والا سے یہ اکبر دکھانا میری اماں کو کلیجا بابا جس گھڑی پھل میں مل جائیں گے میاں میری ایک کوہرام پپا ہوگا قیامت ہوگی جس گھڑی پھل میں مل جائیں گے میاں